بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات محترم ناشر سے پہلے غالی صاحب نے رات اعلان فرمایا تھا کہ اختلاف مسئلہ ہے تو وہ بھی بیچارے ڈر گئے ہیں آپ سے موڈ دیکھ کے آپ کا، بڑا مشکل مسئلہ ہے. پرچہ چھاپنا 100-150 پرچہ ہے اور پورے ہریانہ کے جلد سے آخری جلسہ ہو رہا ہے، اسی طرح پرچے پڑے ہوئے مبارک کے بعد. جب نہیں چھپتا تھا پرچہ تو ہر سنی ہمیں پوچھتا رجسٹریشن، ہمارا کوئی پرچہ نہیں، کوئی 70 روزہ نہیں، کوئی 15 روزہ نہیں. اب جب چھپ رہے ہیں تو لینے والا کوئی نہیں. ہم اعلان کرتے ہیں پرچہ خریدو، اس کو اشاعت، اس کی اشاعت بڑھاؤ، گھر گھر لے جاؤ، دیکھو نظارہ. آپ سب حضرات جانتے ہیں کہ اس کے مقابلے پہ اللہ کا شکر ہے، خدا نے ان علماء کے صدقے، حضور کے صدقے ان علماء کو بڑی قوتیں عطا فرمائی ہیں. یہاں 20 گلڈر کی ایک آڈیو کیسٹ بک رہی ہے اور فقیر جتنی نہ تھے یہاں پڑھ چکا ہے، اب 4 کم از کم ویڈیو کیسٹیں بن سکتی ہیں. اس دن پونے 2 گھنٹے زوالوں میں، اترپ میں تقریباً 2 گھنٹے، پھر ابھی تابا میں کل رات نات کے پروگرام ہونے والا ہے اور مختلف جلسوں میں. لیکن اس کے باوجود مجھے شوق بھی ہے اپنی کیسٹیں بیچنے کا، نہ میں نے کوئی کیسٹ بنائی. دوست مجھ سے پوچھتے اگر کیسٹ بناؤں تو وہ اس سے زیادہ بیچ سکتی ہے، یعنی اگر صرف بیچنا ہی مقصود ہو، پیسہ اکٹھا کرنا مقصود ہو. علماء کرام کو رستہ دیں، تشریف لانے دیں، آگے حضرت آگے آ جائیں. اگر صرف بیچنا مقصود ہو تو میں بے شمار کیسٹیں تیار کر سکتا تھا، لیکن اس طرف توجہ نہیں، توجہ اس طرف ہے کہ اس کی کمی ہے لٹریچر کی اور یہ گھر گھر پہنچے. اب آپ اندازہ کریں کہ یہ 116 صفحے کی کتاب اور 112 صفحے کی، اور یہ جو ہے یہ کتاب سے دگنی اس کی ضخامت ہے، ڈبل صفحہ ہے، یہ 125 صفحے کی ہے، اور یہ 48 صفحے جو ہیں یہ کتاب بھی سیل پہ 96 صفحے بنتے ہیں، یعنی یہ 400 صفحہ کتاب بھی سیل کا تقریبا ہے. اور 15 گلڈر اس کے حدیے کا اعلان کر رکھا ہے مولانا نے، تو وہ بھی 5 یا 4 یا زیادہ سے زیادہ 10-12 ایک جلسے میں نکلتے ہیں اور اسی طرح کے اسی طرح پڑھیں. جبکہ مخالفین کا عالم یہ ہے ایک ایک آدمی ہزار ہزار اپنا پرچہ اور کتابیں خرید کے مفت تقسیم کر رہا ہے. ہمارے یہاں یہ ذوق ختم ہو گیا ہے، دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ذوق عطا فرمائے. جنہیں خدا نے توفیق دی ہے وہ اپنا لٹریچر خرید کے تقسیم کریں، اور سب حضرات 5-10 گلڈر سے کوئی مرتا نہیں ہے. اگر ایک ایک پرچہ بھی لے جائیں ہر جلسے میں تو اس کی تعداد جو ہے یہ ہزاروں سے لاکھوں تک جا سکتی ہے. جتنے الحمدللہ دنیا اسلام میں سنی موجود ہیں ان کے اخبار اور پرچے جاری ہو سکتے ہیں، بشرطے کہ ہم ان کے ساتھ تعاون صرف خریدنے تک کا، کسی سے چندہ نہیں مانگا، کسی سے کوئی امداد نہیں مانگی. الحمدللہ صرف یہ کہا پرچہ خریدو. مجھے ایک دو جگہ لوگوں نے کہا کہ آپ رسالے کے لیے چندے کا اعلان کرتے ہیں، میں نے کہا نہیں، الحمدللہ چندہ مانگنے والے نہیں ہیں. ویسے تو سارے کام اہل سنت کے پورے اسلام کے چندے سے ہی چلتے ہیں، لیکن ہم ابھی یہاں آ کے اس فہرست میں نام نہیں لکھوانا چاہتے، یہ چاہتے ہیں کوئی اسے خریدے، خرید کے پڑھے، کم از کم اس کا حدیہ ضرور دے جیسے خریدے. اتنا تو کم از کم ذوق ہونا چاہیے اہل سنت میں کہ یہ اپنے شمارے جو ہیں انہیں خریدیں اور انہیں جاری رکھنے کی کوشش کریں. مخالفین میں اشتہار دینے والے بے شمار اپنی کاروبار کے ایڈورٹائز کے ذریعے اپنے رسالوں کی مدد کرتے ہیں، ویسے خرید خرید کے مفت تقسیم کرتے ہیں، خود گھر کا ہر فرد جو ہے وہ خریدار ہے. ہمارے ہم محلے میں ایک ہی عطا کرتے ہیں، چلو سارے پڑھ لیں. ایک گندی کتاب یہاں شخص کی آئی ہے مارکیٹ میں، پورے یورپ میں اور امریکہ وغیرہ میں. میں نے اخبار میں دن پڑھا کہ رات 12:30 بجے برطانیہ میں دکان کھلی اخبار جنگ کی خبر، اور قطاریں لگی ہوئی تھی خریدنے والوں، ایک گھنٹے میں 350 نسخہ بکا، 15-20 پاؤنڈ اس کی قیمت تھی، اور 1,00,000 نسخہ یورپ میں صرف برطانیہ میں آیا تھا، 10-12 دن میں غائب ہو گیا اور بلیک میں مل رہا ہے، اور گندی تصویروں کے علاوہ اس میں کچھ نہیں. اور ہم ان کا مقابلہ کرنے جا رہے ہیں، اور ہمارا عالم یہ ہے جو میں نے آپ سے عرض کیا ہے کہ سارے ہریانہ کے جلسے ختم ہونے والے ہیں اور 100-150 رسالہ اور کتاب اسی طرح پڑھی. دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ہر محاذ پہ مقابلے کی ضرورت ہے. جلسے ہیں، تقریریں ہیں، تحریریں ہیں، ہر محاذ پہ مقابلے کی ضرورت ہے. اگر ہم یہ سمجھیں کہ ہم گیارہ شیئر کر کے یہ جلسہ کر کے مقابلہ کر پائے ہیں تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری خام خیالی ہے، حقیقت کا اعتراف نہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں بہرحال جس مقصد کے لیے آتے ہیں سرکار کے دین کے فروغ کے لیے، اس کی ہر محاذ پہ، ہر موڑ پہ خدمت کی توفیق نصیب فرمائے. ابھی کیونکہ وقت بڑا کم ہے، غازی ملت تشریف لانے والے ہیں، یہ کل نعت شریف ہو پائے گی انشاءاللہ. کل بعد نماز عشاء طیبہ مسجد میں نعت کا ہی پروگرام ہے، وہاں انشاءاللہ
تفصیل کے ساتھ آپ حضرات سنیں گے اور ہم اور دیگر حضرات جو ہیں وہ سنائیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ سرکار کی نعت کی توفیق دے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم.